اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ، میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا، تجھی پر ایمان لایا، تجھی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق سے افطار کیا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد نوازتا ہے جو سب کو وہ دل نواز ہے تو نیاز مند ہے
سب اور بے نیاز ہے تو زمانے بھر کے بناتا ہے سارے بگڑے کا کریم سارے زمانے کا کارساز ہے تو اس شان کرم کا کیا کہنا اس شان کرم کا کیا کہنا در پہ جو سوالی آتے ہیں اک تیری کریمی کا صدقہ اک تیری کریمی کا صدقہ وہ من کی مراد پاتے ہیں اس شان کرم شان کرم کا کیا کہنا اس شان کرم کا کیا کہنا میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں دن رات ہے مگتوں کا پیرا کیا خوب سخی ہے در تیرا ملتے ہے کرم کی بھیک انہیں دامن جو یہاں پھیلاتے ہیں اس شان کرم کا کیا کہنا اس شان کرم کا کیا کہنا اس شان کرم کا کیا کہنا خالی نہ رہی رحمت سے تیری دکھ درد کے مارو کی جھولی کیا تیرا کرم ہے در پہ تیرے کیا تیرا کرم ہے در پہ تیرے بھرتی ہے ہزار شان کرم کا کیا کہنا بار الہ تمام حمد ہے تیری جناب میں کہ تو وہ ہے کہ جس نے صبح کی زبان کو روشنی کی گویائی دی صبح کی زبان کو روشنی کی گویائی دی اور اندھیری رات کے ٹکڑوں کو لرستی تاریکیوں سمیت ہکا دیا بار الہ تو اپنے بندوں کے لیے کافی ہے جو تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں تو اس کی پناہ ہے جو تیری پناہ چاہے جو تجھ سے فریاد کرے اس کی فریاد سنے اس کا مددگار ہے جو تجھ سے مدد مانگے اس کا ناصر ہے جو تیری نصرت چاہے اس کے گناہ بخش دیتا ہے جو تجھ سے بخشش طلب کرے تو تمام جابروں پر غالب ہے تو تمام بزرگوں کا بزرگ ہے تو تمام بڑوں سے بڑا ہے تو تمام سرداروں کا سردار ہے تو تمام آقاؤں کا آقا ہے تمام مولا کا مولا ہے داد خواہوں کا داد رس مصیبت زدوں کا غم گسار بے قراروں کی دعائیں قبول کرنے والا سننے والوں میں زیادہ سننے والا دیکھنے والوں میں زیادہ دیکھنے والا حاکموں میں زیادہ حکم کرنے والا یا احکم الحاکمین جلد حساب کرنے والا رحم کرنے والوں میں زیادہ رحیم بخشنے والوں میں سب سے بہتر مومنوں کی حاجات بر لانے والا نیکیوں کا فریاد رس بار الہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو عالمین کا رب ہے تو خالق ہے ہم مخلوق ہیں تو مالک ہے ہم مملوک ہیں تو پروردگار ہے ہم وہ ہیں جن کے پاس تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے ندامت کے سوا کچھ نہیں ہے بار الہ تو حاجت روا ہے ہم محتاج ہیں یا ارحم الراحمین ہوں خطا کار ہوں مولا لیکن تیری رحمت کا طلب کار ہوں مولا میں بندہ عاصی ہوں Bye.
برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا میں بندہ عاصی اے مولا اے معبود جو برائیاں ہم سے سرزد ہوئی ہیں ان کا اعتراف کرتے ہیں اور تجھ سے عشرہ مغفرت میں عفو و درگزر کی بھیک مانگتے ہیں تیری ناراضی سے بچنے کی التجا کرتے ہیں اے معبود ہمارے گناہوں نے ہمیں زنت کا لباس پہنا دیا ہے تو ستار العیوب ہے ورنہ اگر ہماری برائیاں معاشرے میں عام ہو جائیں تو ہمارا کیا بنے مالک تجھ سے دوری کی باعث بیچارگی نے ہمیں ڈھانپ لیا ہے بڑے بڑے جرائم کے ارتکاب نے ہمارے دلوں کو مردہ بنا دیا ہے بس تو ہماری توبہ سے اس کو زندہ کر دے اے ہماری امید اے ہماری طلب اے ہماری چاہت اے ہماری آرزو ہمیں تیری عزت کی قسم کہ سوائے تیرے ہمارے گناہوں کا بخشنے والا کوئی نہیں اور تیرے سوا کون ہے جو ہماری کمی کو پورا کر سکے کوئی نہیں تیرے حضور توبہ و استغفار کرتے ہیں اور بس در ماندہ ہو کر تیرے سامنے آ پڑے ہیں اگر تو ہمیں اپنی بارگاہ سے نکال دے تو ہم کس کا سہارا لیں گے اگر تو نے اپنے آستانے سے دھتکار دیا تو کس کی پناہ لیں گے اے بار الہ یہ تیرے گناہگار بندے اب تیرے ہی دامن رحمت میں طلب کرنے کے لیے حاضر ہیں اور عرض کرتے ہیں ہمیں اپنی پناہ میں رکھ لے ہمیں اپنی امان میں لے لے یا ارحم الراحمین یا غفور الرحیم یا رحیم یا کریم یا عفو ہے عفو فرما اے رحیم رحم فرما یا اللہ تو عفو ہے عفو فرما اے رحیم رحم فرما ڈھونڈے ہے تیری رحمت یا اللہ ڈھونڈے ہے تیری رحمت بخشش کے سو بہانے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم اس آخر میں تجھے تیرے ہی پاک ناموں کا واسطہ دے کر تجھی سے مانگتے ہیں کہ تو ہر حاجت کی پناہ ہے ہر غم کو دور کر دینے والا ہے ہر بے چارے کا سرمایہ ہے ہر بھاگنے والے کے لیے قلعہ ہے ہر ڈرنے والے کے لیے جائے امن ہے ہر کمزور کی ڈھال ہے ہر فقیر کا خزانہ ہے غموں کو مٹانے والا ہے نیکوکاروں کا مددگار ہے رزاق ہے یا رزاق لوگ سارا سارا دن محنت مزدوری کرتے ہیں پھر بھی انہیں کھانے کو پورا نہیں ہوتا روز کماتے ہیں تو روز کھاتے ہیں پر تو رزاق ہے تو بے کسوں مجبوروں کو روزی عطا فرما یا رؤوف یا کریم اے مہربان اے کرم کرنے والے تجھے تیرے ناموں کا واسطہ ہمارے والدین نے ہمیں لطف و کرم سے پالا ہر حال میں ہم پہ مہربانی کی وہ جس طرح ہمارے حق میں مشفق و مہربان رہے اے ہمارے رب تو ان کے حق میں رؤوف و رحیم بن جا اور دنیا و آخرت دونوں میں ان پر رحم فرما تجھے تیرے ناموں کا واسطہ یا سمیع یا بصیر اے سننے والے اے دیکھنے والے بیمار بیماری کے دکھ میں ہے مایوس ہے جواب دیکھ دیا گیا ہے تو شفا دینے والا ہے بس اس مبارک وقت میں ان مبارک گھڑیوں میں تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما تجھے تیرے پاک ناموں کا واسطہ اس شب میں مانگی گئی تمام تر دعاؤں کو قبول فرما تجھے تیرے پاک ناموں کا واسطہ اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الله عادت چھڑا میرے مولا گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا مجھے نیک انسان بنا میرے مولا تجھے تو خبر ہے کتنا برا ہوں تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا تو عیبوں کو میرے چھپا میرے مولا